أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 134 کا ترجمہ. انما توعدون لات. یقیناً جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے تم سے وہ ضرور آنے والی ہے. وما انتم بمعجزین. اور نہیں ہو تم اللہ کو کسی طرح عاجز کرنے والے. بے شک انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین. بے شک جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ بے شک آنے والی چیز ہے اور تم عاجز نہیں کر سکتے. بے شک. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. اللهم اكفنيهم بما شئت. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ عاطف کی دادی اور نانی کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. ان کی بڑھاپے کی تمام سختیوں کو دفع دور فرما. آمین. ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ حبيبي وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله 27 17. الله أكبر.